السلام عليكم ویڈیو آئی ہوپ کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اس وقت میں موجود ہوں جس لاہور سٹی میں اور آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں لاہور انشاءاللہ آج ہم لاہور سٹی کو تھوڑا ایکسپلور کریں گے یہاں کے کچھ تاریخی مقامات ہیں تو انشاءاللہ وہ سارے ایکسپلور کر کے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے تو ہمارے ساتھ جڑے رہے گا یہ دہلی کے سے آپ اندر انٹر کرتے ہی ایک شاپ ہے یہاں پر یہ صرف فیملی کے لیے اندر جانے کی اجازت ہے ادروائز آپ اندر نہیں جا سکتے السلام علیکم بھائی جان کیا حال ہے ٹھیک ہے اچھا بھائی جان میں اس کردو سے آیا ہوں تو کوئی ایشو نہیں نا ویڈیو بنانے سے سو گائز اس وقت میں لاہور کی تنگ گلیوں میں پہنچا ہوں اور ایک گلی بہت ہی مشہور ہے جس کے بارے میں مشتاق احمد یوسف صاحب نے کہا تھا کہ ایک طرف سمرت اور ایک طرف صرف فاطن آئے تو بیچ میں نکاح کے سوا دوسری گنجائش ہے تو آج بھی ہم اس گلی کی طرف جائیں گے اور آپ کو دکھاتے ہیں یہاں پر کافی تنگ گلیاں ہیں لیکن مشتاق احمد یوسفی صاحب نے جس گلی کے بارے میں ذکر کیا تھا وہ یہ گلی ہے آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں ایک بندے کے لیے یہاں سے گزرنا مشکل ہے تو آپ خود دیکھیں اگر ایک مرد اور عورت آ جائے تو بیچ میں واقع میں نکاح کے علاوہ کوئی گنجائش نہیں رہتی ہے الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسي يا أرواح. وقت میں پہنچا ہوں جی مسجد بدر خان اس جگہ کے بارے میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ چیز بتانا چلو اس سے جو ہے نا میری کافی پرانی یادیں اس کے ساتھ ہیں اور میں نے فوٹوگرافی جو ہے نا یہاں سے شروع کیا تھا سب سے پہلی میری پکچر جو میں نے یہاں آ کر بنایا تھا اس کے بعد مجھے جو ہے نا فوٹوگرافی کا جنون تھا وہ چڑھ گیا تھا کیونکہ میں نے ادھر آ کے ایک دو پکچر بنایا تھا 2019-20 کی بات ہے پھر اس کے بعد میں نے فوٹوگرافی اسٹارٹ کی تو ابھی اس کے اندر کی جو منظر ہے وہ انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسي يا ابھی میں پہنچ چکا ہوں جی بادشاہی مسجد پہ آپ یہ خوبصورت مندر چیک کر بہت سے لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ جو ہے نا یہ ایک طرح سے پکنک پوائنٹ بن گیا مسجد جو ہے نا
और अभी जो स्ट्रीट फूड की गली है ना उस साइड से हमारे से الشهيد الحق الوكيل